وادی ناران میں وہ جگہ جہاں دریائے کنہار اور واٹر فال آبشار آپس میں ملتے ہیں، یہ وہ خوبصورت جگہ ہے، نظارہ کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔اس وقت ہم بابو سر ٹاپ پر موجود ہیں، بابو سر ٹاپ پہنچ چکے ہیں اور بہت پیارا موسم ہے، دیکھ سکتے ہیں بہت ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، موسم بہت خطرناک بھی ہے اور پیارا بھی ہے، بہت حسین نظارے ہیں بابو سر ٹاپ کے۔ اوپر نیچے